نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون تايس سورة الزاريات ركوتين آيات نمبر چپن تا اعتمت مذکورہ میں عالم انس اور عالم جن کی تخلیق کا بیان ہے کہ ہم نے انسانوں کو اور جنات کو پیدا نہیں کیا ہے مگر عبادت کے لیے اب یہاں پر تین سوالات ہیں اور تینوں اہم سوالات ہیں پہلا سوال یہ ہے کہ سورہ بقرہ میں فرمایا و رَبُّكَ رب إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خلیفہ سورہ بقرہ میں انسانیت کی تخلیق کا مقصد خلافت بتلایا گیا اور ایت مذکورہ سورہ زاریات کی آیت میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ انسانیت کی تخلیق کا مقصد عبادت بتلایا گیا بظاہر دونوں آیتوں میں اور دونوں آیتوں کے مابین تعارض معلوم ہوتی ہے تو جواب یہ ہے کہ انسانیت کی تخلیق کا انفرادی مقصد عبادت ہے اور اجتماعی مقصد خلافت ہے بلکہ خلافت سیاست امارت عبادت خدمت یہ بھی ایک قسم کی عبادت امتصال حکم الہی ہے اطاعت الہی ہے اور جس طرح عبادت میں بھی اللہ کے احکامات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات مد نظر ہوتی ہے تو خلافت میں بھی اللہ کے احکامات اور رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کے مد نظر ہوتی ہے اللہ کے احکامات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی تنفیذ ہوتی ہے نافذ کرنا ہے اللہ کے احکامات کو کیونکہ حاکمیت اعلیٰ ثابت ہے اللہ کے لیے انکم اللہ للہ اور اگر حاکمیت کے لیے خلافت کے لیے امارت کے لیے فلاحی اسلامی مملکت کے لیے کوشش نہ ہو تو پھر اجتماعی معاملات وابستہ ہوں گے فجار کے ہاتھ میں ہوگی اور پھر وہ شرمندگی ہوتی ہے لہذا علامہ نے کہا تھا کہ زندگی آمد برائے بندگی زندگی آمد برائے عرومی ہے شاید زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی دوسرا سوال یہ ہے کہ جس مخلوق کو اللہ تعالی جس کام کے لیے پیدا کرے تو عقلم یہ ناممکن ہے محال ہوگا کہ پھر وہ مخلوق اس کام سے روگردانی کرے انحراف کرے عدم اطاعت کرے اللہ کے حکم سے حکم کی نافرمانی کرے کیونکہ اللہ کا ارادہ اللہ کا مشیت اتنا قوی ہے مضبوط ہے مستحکم ہے کہ کوئی دنیا کی طاقت اللہ کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے کوئی دنیا کی طاقت اللہ کے حکم کے خلاف ورزی جو ہے وہ نہیں کر سکتے کوئی مخالفت یہ محال ہے ناممکن ہے جواب یہ ہے کہ انسان انسانیت عالم انسانیت اور عالم جن کے پیدائش یقینا للعبادت ہے لیکن یہ تشریح طور پر ہے تکوینی طور پر نہیں ہے ہاں انسانوں کے جنات کے تخصیص کے عبادت سے مراد جو ہے عبادت بالاختیار ہے ابتلاح مقصود ہے نبل احسن البتہ انسانیت اور جنات کے علاوہ دیگر مخلوقات حیوانات جمادات نباتات وغیرہ یہ مخلوقات مصنوعات یہ بھی اختیار ہے بلکہ دیگر مخلوقات کی تخلیق جو ہے مصنوعات کی تخلیق انسانیت کے لئے ہے انسانیت کے لئے نفع دیتا ہے انسانیت کی تسخیر کے آساس پر ہے والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا والذی خلق لکم اے خلق لنفعکو نہیں فرمایا وسخر الشمس والقمر والنجوم مسخرات بی امر لطب تغو من فضل واللہ اللہ نے انسانیت کے کیلئے پیدا کیا ہے لیکن انسانیت کس مرض کا دعا ہے زمین انسان کے لیے آسمان انسان کے لیے ہوا انسان کے لیے فضا انسان کے لیے خلا انسان کے لیے حیوانات نباتات جمادات، پہاڑ دریا چشمے سب انسان کے لیے تو مجھے ذرا یہ بتائیں انسان کس مرض کی دوا ہے انسان کس کے لیے ہے انسان بندگی کے لیے ہے زحاق کا قول ہے کہ مومنین جنات اور مومنین انسانوں کو صرف عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے کسی اور کام کے لیے نہیں ہے اور ظاہر ہے کہ زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی اور اس کی ایک دلیل ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی انہما کے قراءت میں یہ ہے یہ ہے کہ وما خَلَقْتُ ون المنی مِنَ الْمُؤْمِنِينَ إِلَّا بدود لہذا مذکورہ مضمون جو ہے مذکورہ مضمون صرف مومنین کے لیے خاص ہے کہ ہم نے مومنین جنات اور مومنین انسانوں کو عبادت پر معمور کر دیا ہے اور یہ امر الہ انسانی اختیار کے ساتھ مشروط رکھا ہے اب اس امر کے خلاف وقوع جو ہے وہ محال نہیں ہے ایک حکم تشریعی ہے تکوینی نہیں ہے ایک بات مجھے جو زیادہ عزیز ہے پسند ہے وہ تفسیر بغوی نے سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے نقل کیا ہے اور تفسیر مظہری میں قاضی ثناء اللہ پانی پتی نے بڑی تفصیل سے لکھا ہے کہ آیت کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانیت کی تخلیق اس انداز پر کی ہے کہ انسانیت اور جنات کے اندر عبادت کی صلاحیت اور استعداد قدرتی طور پر موجود ہے اب یہ انسان آیا اس استعداد کو صحیح مصرف میں خرچ کرتا ہے صحیح طریقے سے استعمال کرتا ہے یا اس صلاحیت کو اپنے معاشی اور شہوات سے ضائع کر دیتا ہے یہ ڈیپنڈ کرتا ہے ابھی انسان اور جنات پر ورنہ انسان انسانیت کے فطرت میں عبادت ہے جس طرح حدیث میں ہے علی فطرت الاسلام کلم اولودین یولد الفطرت الاسلام فَأَبَوَاؤُ يُحَوِّدَانِهِ اَوْ يُمَجِّسَانِهِ اَوْ يُنَصِّرَانِهِ ہر بچہ فطرت اور وہ فطرت فطرت اللہ اللہ فطر الناس علیہ دین فطرت پر دین اسلام پر پیدا ہوتا ہے پھر اس کے ماں باپ اس کو فطرت سے ہٹا کر یہودی بناتا ہے نصرانی بناتا ہے مجوسی بناتا ہے کافر مشرق بناتا ہے معلوم ہوتا ہے کہ ہر انسان کی تخلیق میں قدرتی طور پر عبادت کے صلاحیت استعداد اور انصر موجود ہے پھر والدین اس صلاحیت کو ضائع کر دیتے ہیں کفر کے طریقوں پر اختیار کر لیتے ہیں ظاہر ہے کہ پھر بداخلاق ہو جاتا ہے انما الاخلاق بالاحوال ہے ماحول غلط میسر ہو جاتا ہے پھر غلط راستے اختیار کرتے تیسرا سوال یہ ہے کہ انسانیت انسان اور جن کے تخلیق کو صرف عبادت تک منحصر کر دیا گیا حالانکہ عالم انسانیت عالم جنات کی پیدائش میں عبادت کے علاوہ کوئی دیگر فوائد بھی ہے حکمتیں بھی ہے جواب یہ ہے کہ کسی مخلوق کو عبادت کے لیے پیدا کرنا اس سے دوسرے منافع اور فوائد اور حکمتوں کے نفع لازم نہیں آتی اصلاً عبادت ہے ضمن دگر چیزیں ہے حکمتیں فوائد ہے سمرات ہے انسان بینس اور گائے لیتا ہے دودھ کے لیے گوبر کے لیے کوئی نہیں لیتا اور پھر فرمایا کہ ماں اری من رزق انسانیت کی تخلیق کا جو اور جنات کے تخلیق کا جو مقصد انسانوں کے عادت کے موافق نہیں ہے کہ اس میں اللہ کوئی اپنا نفع کماتا ہے یا اللہ کا کوئی اپنا نفع ہے یا کیا وہ رزق پیدا کرے جس طرح بڑے سے بڑا انسان اور کسی کو غلام بنا دے تو وہ غلام اس کے لیے رزق ڈھونڈتا ہے نوکر ہے ملازم ہے فلان فلان اللہ تعالیٰ ان سب چیزوں سے مبرہ ہے منزع ہے پاک ہے صاف ہے بالا ہے برتر ہے اللہ رب العالمین کو انسانیت کی معیشت تجارت خدمت کی کوئی ضرورت نہیں ہے اللہ رب العالمین غنی ذات ہے اللہ رب العالمین انسانیت کی خدمت کا محتاج نہیں ہے معیشت کا تجارت کا محتاج نہیں ہے اللہ رب العالمین خود روزی رساں ہے ان اللہ خود رزق دیتا ہے اللہ کی ذات زراور ہے اللہ کی ذات مضبوط ہے پورے عالم کو پورے عالم کو دریاؤں میں حیوانات ہواؤں میں حیوانات زمین پر حیوانات انسانیت سب کو روزی رسا ہے سب کو رزق دیتا ہے بلا تفریق دیتا ہے اپنے فضل و کرم سے رزق دیتا ہے اے کریمی کے از خزان غیب گبر و ترسا و ذفخور داری دوستارا کجا کنی محروم تا بادشمنہ بادشمنا نظرداری فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذُنُوبًا یہ ذنوب نہیں ہے زنوب ہے زا کے فتح کے زبر کے ساتھ زنوب اصل میں بڑے ڈھول کو کہتے ہیں یہاں غنوب سے مراد حصہ ہے حظا ہے کہ یہ ظالمین مجرمین, مجرمین یہ سن لے کہ ان ظالمین کی سزا بھی بارے بارے علمِ الہی میں مقرر ہے ان بدبختوں کا حشر وہی ہوگا جو ان کے ہم فکر ہم مشرب ہم نوالا ہم پیالا لوگوں کا حشر ہوا تھا ہم عادت لوگوں کا ہوا تھا ہر مجرم کو سزا ملے گی کسی کو دنیا میں ملے گی کسی کو آخرت میں ملے گی یہ دنیا بھی یہ عدل و انصاف فقط حشر فی موقوف نہیں یہ دنیا خود بھی گناہوں کے سزا دیتے ہیں زالم کی زالم کو تو اللہ تعالی سزا دنیا میں بھی دے دیتا ہے لہذا ان بدبختوں کی عذاب میں تاجل مت کیجیے جلوازے کی ضرورت نہیں ہے جیسا کہ یہ کفار خود اس کی مستمر رہا ہے استعجال کرتے ہیں جلوازے کرتے ہیں حلاکت طبائی بربادی فویل اللہم فویل اللہ لذین کفروا می یومہم ہادا می یومہم اللذی یععدون می یومہم سے مراد وہ قیامت کا دن ہے جس کا وعدہ کیا گیا ہے کیونکہ سورت کے ابتداء میں فرمایا انما توعدون لصادق اللہ کا وعدہ سچا ہے پکا ہے ٹکا ہے اگر واقع ہوگی قیامت قائم ہوگی ہم نے جس طرح مرنا ہے ہم سب کو پتہ ہے کسی کے پاس کوئی گارنٹی نہیں ہے فیم. کتنی عمر باقی ہے مرنا ہے دوبارہ زندہ ہونا ہے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے ہم عمل میں خالہ ضرورت ان خیرہ عمل میں خالہ ضرورت جس نے خیر کا عمل کیا ہے وہ بھی سامنے جس نے شر کا عمل کیا ہے وہ بھی سامنے وما خلقت الجن و اور ہم نے پیدا نہیں کیا ہے جنات کو ول انسانوں کو الا مگر لیا اس لئے لیے کہ وہ میری عبادت کرے ما منهم نہیں چاہتا میں کوئی حضرت مولانا سم الحق صاحب شہید رحمت اللہ علیہ یہ آیات اکثر جمعے کی نماز میں پڑھتی ہیں ما اريد منهم من, من رزق نہیں چاہتا میں ان سے کوئی روزی وما ماں اور میں نہیں چاہتا ایت عمون وہ مجھے قلائے ان اللہ بے شک اللہ رب العالمین هو الرزاق روزی دینے والا ہے ذلقو ذلقو و قوت قوت والا ہے بڑا غالب ہے زراور ہے مضبوط ہے مستحکم ہے فن اللہ دین ظلم ان کے لیے جیسا کہ حصہ تھا ان کے ساتھیوں کا ہم فکر ہم نوالا ہم مشرب لوگوں کا فلاح جلون تو مجھ سے جلدی کا مطالبہ نہ کرے

اللهم وفقنا لما تحب وترضى، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه، وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين.